ایک بچی گھر میں آتی ہے نا تو آپ نے سمجھ لیجئے کہ اگر آپ بھی صاحب اولاد ہے اور آپ کی بیٹی ہے تو آپ کی بیٹی بھی کسی کی دہلیز پھلانگ کے جاتی ہے. ٹھیک ہے, دوہرا معیار یہ ہے کہ جب کسی کی بیٹی آتی ہے تو اس کے لیے آپ کا ایٹیٹیوڈ کچھ اور ہے, اور جب آپ کی بیٹی کسی دہلیز کو پھلانگ کے جاتی ہے تو اس کے لیے آپ کی ایکسپیکٹیشنز کچھ اور ہیں. بالکل, آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی جو ہے وہاں پر راج کرے اور ملکہ بن کے رہے, اور جو آ رہی ہے وہ آپ کے گھر کی میڈ اور نوکرانی بن کے رہے. دیکھیں پرابلم کیا ہے, پرابلم یہ ہے کہ عورت کو یہ سمجھنا چاہیے یا ہم سب کو یہ سمجھنا چاہیے, میں حیث المجموعی میں بات کروں گا کہ ایک ساس جو ہے نا اس کا مقام بہت بڑا ہے. وہ ایک وقت میں ساس بھی ہے, ایک وقت میں ماں بھی ہے. اپنے اولاد کو, اپنے بیٹے کو اس امتحان میں نہ ڈالیے کہ اس کی دنیا بھی ہاتھ سے نکل جائے اور اس کی آخرت بھی ہاتھ سے نکل جائے. اسی طرح سے بہو کو یہ سمجھنا ہے, یہ انسانی تقاضا ہے, یہ انسان چاہتا ہے کہ اس کو اپریشیٹ کیا جائے, اس کو بکپ کیا جائے, اس کی تعریف کی جائے. وہ اگر اتنی محنت کر رہی ہے دن رات جو ہے, وہ اپنے ساس سسر کی خدمت کر رہی ہے, نند کی خدمت کر رہی ہے, اپنے جیٹھ جیٹھانیوں کی خدمت کر رہی ہے, دیور دیورانیوں کی خدمت کر رہی ہے, بچوں کو سنبھال رہی ہے, تو وہ اس کنبے کو سنبھال رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ سے کچھ نہیں چاہتی. اجر تو دینے والا اللہ تعالیٰ ہے نا, اس کے ذہن میں اگر یہ بات ہے کہ مجھے کسی سے کوئی اپریسیشن نہیں چاہیے, میرا رب دیکھ رہا ہے, وہ مجھے اجر دے گا. لیکن انسانی تقاضا ہے کہ آپ اس کو اپریشیٹ کریں, اس کی تعریف کریں, اس کو یہ بتائیں کہ تمہارا کردار ہمارے اس گھر کے اندر کیا ہے, تم ایک مرکزی حیثیت رکھتی ہو, اس کو وہ عزت اور توقیر ملنی چاہیے.